اداکارہ نیلم منیر پاکستان کرکٹ ٹیم پر برس پڑی، ان کا کیا کہنا تھا پاکستان کرکٹ ٹیم کے بارے میں؟ فرینڈس، یہ سب آپ کو ہم اس ویڈیو میں بتائیں گے۔ اس سے پہلے آپ سے ریکویسٹ کرتے چلیں کہ اگر آپ ہمارے چینل پر پہلی دفعہ آئے ہیں اور آپ کو بھی کرکٹ کی تازہ ترین نیوز سب سے پہلے دیکھنے کا شوق ہے تو آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور ساتھ میں لگی گھنٹی کو ضرور پریس کریں تاکہ کرکٹ کی تازہ ترین نیوز آپ سے کبھی مس نہ ہو۔ اداکارہ نیلم منیر پاکستان کرکٹ ٹیم پر برس پڑی، ان کا کہنا تھا کہ پاکستان کرکٹ ٹیم کی حال ہی میں آسٹریلیا میں پرفارمنس دیکھ کر دل کو کافی دکھ پہنچا۔ اگر پاکستان کرکٹ ٹیم ایسے ہی کھیلتی رہی تو وہ نمبر 10 سے بھی پیچھے چلے جائے گی۔ جی ہاں فرینڈس، آپ کو بتاتے چلیں کہ ان کا کہنا کہ کھلاڑیوں کو اپنی فارم واپس لانے کے لیے فٹنس پر زیادہ محنت کرنی پڑے گی۔ ان کا کہنا تھا کہ بابر اعظم اور یاسر شاہ کی پرفارمنس کچھ اچھی تھی آسٹریلیا میں، اگر وہ ایسے ہی محنت کرتے رہے تو وہ ایک دن پاکستان کرکٹ ٹیم کا نام بہت ہی اونچے درجے پر پہنچائیں گے۔ اظہر علی کے بارے میں ان کا کہنا تھا کہ اظہر علی کو اپنی جو سینئر ہونے کی جو رسپیکٹ ہے وہ اسے قائم رکھنی ہے۔ فرینڈس، آپ کا کیا کہنا ہے نیلم منیر کے بارے میں؟ آپ ہمیں کمنٹ باکس میں بتائیں۔ فرینڈس، ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔